अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। हम नूरानी क़यादत सीख रहे थे ना मुकम्मल तौर पे तजवीद के साथ। उसी सिलसिले में आज हम दूसरा सबक शुरू करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का सबक। देखिए, हम पिछले वीडियो में इज़हार की तख्ती और इज़हार का सबक सीख चुके हैं। इज़हार यानी देखिए, इज़हार यानी हुर्फ़े हल्क़ी कितने हैं? 6 है। हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा। तनवीन या नून साकिन के बाद हुर्फ़े हल्क़ी आए तो क्या करना है? हम नून को ज़ाहिर करके बिला गुन्ना के जल्द अदा करने को इज़हार कहते हैं। ओके, आप लोग ये तख्ती अच्छे से याद कर रहे होंगे, मैं उम्मीद करती हूँ। चलिए हम आज का सबक शुरू करते हैं। तख्ती नंबर 10 इक़्फ़ा। इक़्फ़ा यानी आवाज़ को छुपाने को क्या कहते हैं? इक़्फ़ा कहते हैं। कौन सी आवाज़ को छुपाना है? आज के सबक में मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूँगी। इक़्फ़ा यानी आवाज़ को छुपाकर, नाक में आवाज़ को छुपाने को इक़्फ़ा कहते हैं। देखिए, हम तख्ती में एक्सप्लेन करके मैं आप लोगों को समझाऊंगी। तनवीन या नून साकिन का क़ायदा, तनवीन व नून साकिन का क़ायदा, ये भी तनवीन और नून साकिन का क़ायदा है। चलिए तख्ती पढ़ते हैं। तनवीन या नून साकिन के बाद हुर्फ़े इक़्फ़ा आए तो नून की आवाज़ को नाक में छुपाकर पढ़ना चाहिए। नोक ज़बान तलू से हटाकर, जैसे उर्दू में पंक के नून को पढ़ते हैं। पंक पढ़ने में नून की आवाज़ कैसा नाक में छुप रही है कि वैसा ही हम इक़्फ़ा की आवाज़ों को छुपाना चाहिए। इक़्फ़ा की मिक़दार 1 अलीफ़ है। हुर्फ़े इक़्फ़ा 15 है। हुर्फ़े इक़्फ़ा कितने हैं? 15 है। ता, सा, जीम, दाल, ज़ाल, ज़ा, सीन, शीन, सॉद, ज़ॉद, तौ, ज़ा, फ़ा, क़ाफ़, काफ़। देखिए, ये 15 हुर्फ़े हम अच्छे से याद करना बहुत ज़रूरी है। तनवीन या नून साकिन के बाद 4 क़ायदे आते हैं। 4 क़ायदे तनवीन और नून साकिन के कितने क़ायदे हैं? 4 क़ायदे हैं। इज़हार, इक़्फ़ा, इक़लाब, इदग़ाम। देखिए, हम 2 क़ायदे सीख चुके हैं। अभी 2 क़ायदे नेक्स्ट वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूँगी। मैं तख्ती फिर एक मरतबा एक्सप्लेन करूँगी, आप लोग अच्छे से समझिए। तनवीन या नून साकिन के बाद हुर्फ़े इक़्फ़ा आए तो नून की आवाज़ को छुपाकर पढ़ना चाहिए। देखिए, नून की आवाज़ को छुपाकर पढ़ना चाहिए। नोक ज़बान तलू से हटाकर, जैसे उर्दू में पंक के नून को पढ़ते हैं। पंक, देखो कितना अच्छा छुप रहा है नाक में। छुपाकर पढ़ने को हम इक़्फ़ा कहते हैं। इक़्फ़ा की मिक़दार 1 अलीफ़ है। हुर्फ़े इक़्फ़ा 15 है। ता, सा, जीम, दाल, ज़ा, सीन, शीन, सॉद, ज़ॉद, तौ, ज़ा, फ़ा, क़ाफ़, काफ़। देखिए, ये 15 हुर्फ़ों को हम अच्छे से याद करना है। कुरान मजीद में आएंगे। देखिए, तनवीन या नून साकिन के क़ायदे 4 है। बाकी 2 क़ायदे इक़लाब और इदग़ाम का बयान तख्ती नंबर 33 और 34 में है। मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी ये 2 तख्ती के बारे में। फ़िलहाल हम इक़्फ़ा के बारे में एक्सप्लेन करेंगे। देखिए, तनवीन या नून साकिन के बाद हुर्फ़े इक़्फ़ा आए तो क्या करेंगे? हम नाक में आवाज़ को छुपाकर पढ़ने को हुर्फ़े इक़्फ़ा कहते हैं। मैं लिखकर एक्सप्लेन करूँगी। देखिए, 2 ज़बर, 2 ज़ेर, 2 पेश को हम क्या कहते हैं? तनवीन कहते हैं। ओके, और नून के ऊपर जज़म आए तो उसको क्या कहते हैं? नून साकिन। नून के ऊपर जज़म आए तो सुकून होता है नून। देखिए, 15 हुर्फ़ कौन से हैं? ता, सा, जीम, दाल, ज़ाल, ज़ा, सीन, शीन, सॉद, ज़ॉद, तौ, ज़ा, फ़ा, क़ाफ़। ये हुर्फ़ अगर 2 ज़बर, 2 ज़ेर, 2 पेश के सामने आ गए तो हम क्या करेंगे? तनवीन को या नून साकिन को हम नून की आवाज़ को क्या करेंगे? हम छुपाकर इक़्फ़ा कर पढ़ेंगे। देखिए, मैं लिख के बता रही हूँ। हम रवा पढ़ना है तो अंता बोल के पढ़ते हैं ना, वैसा नहीं पढ़ना चाहिए। नून की आवाज़ को छुपाकर पढ़ना चाहिए। नून के ऊपर जज़म आ चुका है। हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा नून ज़बर अन, ता ज़बर ता, ता। किसको छुपाना है? नून को छुपाना है, ता को नहीं। ये 15 हुर्फ़ जो आ रहे हैं वो हुर्फ़ों के सामने तनवीन या नून साकिन आ गया है तो हम क्या करेंगे? छुपा कर पढ़ेंगे। किसको छुपा कर पढ़ेंगे? 2 ज़बर वाले हुर्फ़ को और नून के हुर्फ़ को छुपा कर पढ़ेंगे। देखिए, 2 ज़बर को हम क्या करना है? छुपाना है। काफ़ के हुर्फ़ को नहीं छुपाना है। ओके, कौन से हुर्फ़ को छुपाना है? 2 ज़बर वाले हुर्फ़ को और नून के ऊपर जज़म वाले हुर्फ़ को हम छुपा कर पढ़ना चाहिए। आवाज़ को छुपाने को
اخفا کہتے ہیں، آواز کو چھپانے کو کیا کہتے ہیں؟ اخفا کہتے ہیں۔ آپ ایک مرتبہ غور کیجئے، اپنے منہ کے اندر زبان نہیں ہلتی ہے، خاموش رہ جاتی ہے۔ دیکھیے اخفا پڑھتے وقت تا، دیکھیے آواز پڑھتے وقت ہماری زبان کدھر بھی نہیں ہل کر ایک جگہ رہ جاتی ہے۔ یہ ایک لفظ پڑھنا سیکھ گئے تو قرآن مجید کو خوبصورت کے انداز سے ہم پڑھ سکتے ہیں، جیسے قاری پڑھتے ہیں نا تا، کتنے خوبصورت سے پڑھتے ہیں۔ ہم کیوں نہیں پڑھ سکتے بلکہ ہم سوچتے رہ جاتے ہیں نا۔ آپ لوگ ایک مرتبہ اخفا کی تختی کو اچھے سے یاد کرنے کی کوشش کیجئے اور اس کے حروف کو یاد کر کر آپ پڑھنے کی کوشش کیجئے۔ قرآن مجید میں اخفا کا جو بھی رول ہے بہت امپورٹنٹ رول ہے، یہ بہت امپورٹنٹ سبق ہے۔ آپ لوگ اچھے سے یاد کرنے کی کوشش کیجئے۔ یہ 15 حروف جو بھی قرآن مجید میں آئیں گے وہاں پر ہم کیا کریں گے؟ ناک میں چھپا کر، ہم ایکسپلین کر رہی ہوں نا ویسی اس طرح سے آپ لوگ ناک میں چھپا کر پڑھنا چاہیے۔ چلیے سبق شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمزہ نون زبر اون، حمزہ نون زبر اون، تا زبر تا، انت۔ تو ہم کیا کرنا ہے؟ اس کو نون کو ہم ناک میں چھپائے تو کیسا بنتا؟ اونت۔ اخفا کا تا آ چکا ہے، دیکھیے اخفا کا کیا آ چکا ہے؟ تا آ چکا ہے۔ تو ہم اس کو کیا کریں گے؟ کس کو چھپائیں گے ناک میں؟ نون کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے تو نون کی آواز کیا ہو جاتی ہے؟ سائلنٹ ہو جاتی ہے۔ نون کے اوپر جزم آ چکا ہے، اس کے سامنے کیا ہے؟ اخفا کا تا ہے، تو ہم اس کو کیا کریں گے؟ سائلنٹ کر کے ناک میں چھپا کر اونتا اس طرح سے پڑھیں گے۔ نون کو کیا کریں گے؟ نہیں پڑھیں گے، تا کو پڑھیں گے اونتا۔ میم نون پیش مو، دال زیر دی، موزی، را پیش رو، موزیرو۔ یہاں پر بھی کیا آ چکا ہے؟ نون ساکین آ چکا ہے، نون ساکین کے سامنے زال آ چکا ہے۔ زال کہاں پر ہے؟ اخفا کے اندر زال ہے۔ ہمیں کون سا حروف چھپانا ہے؟ نون کے حروف کو ناک میں چھپانا ہے، زال کے حروف کو ہم پڑھنا ہے۔ دیکھیں موزیرو، کاف زیر کی، را الف زبر را، میم دو زبر من، کرامن۔ من کے سامنے کیا آ چکا ہے؟ کاف کا حروف آ چکا ہے۔ کاف کا حروف اخفا میں ہے نا؟ جی اخفا میں ہے، تو ہم کیا کریں گے؟ من کو مو بول کے پڑھیں گے، کرامو۔ تو ہم اس کو کیسے کر رہے ہیں؟ ناک میں چھپا کر پڑھ رہے ہیں۔ کاف علی زبر کا، تا زیر تی، کاتی، با یا زیر بی، نون زبر نا، کاتبینا، کرامو کاتبینا۔ دیکھیے تنوین کا حروف آ چکا ہے، دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں، نون ساکین کا ورڈ ہے، اوکے۔ یہ دو حروفوں کے سامنے اخفا کے ورڈز آ گئے تو ہم کیا کریں گے؟ ناک میں چھپا کر پڑھیں گے۔ کاف نون پیش کن، تا پیش تو، کونٹو۔ یہاں پر کیا آ چکا ہے؟ نون ساکین آ چکا ہے، نون ساکین کے سامنے اخفا کا ورڈ تا آ چکا ہے، تو کیا کرنا ہے؟ نون کو ناک میں چھپا کر پڑھنا ہے، نون کو سائلنٹ کر کے پڑھنا ہے۔ کونٹو، تا پیش تو، را علی زبر را، تورا، با دو زبر بن، تورابن، کونٹو تورابن۔ یا زبر یا، تا یا زیر تی، یتی، میم دو زبر من، یتیمن۔ من کے سامنے کیا آ چکا ہے؟ فا آ چکا ہے، اخفا کا فا آ چکا ہے، تو کیا کرنا ہے؟ من کو ناک میں چھپا کر پڑھنا ہے۔ فا زبر فا، حمزہ کھڑا زبر آ، واو کھڑا زبر وا، فآوا، یتیمو فآوا۔ دیکھیے یہاں پر دو زبر آ چکا ہے نا، دو زبر کے سامنے فا کا ورڈ آ چکا ہے، تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ ناک میں چھپا کر پڑھیں گے۔ میم نون زبر من، دال زبر دا، موندا۔ نون ساکن کے سامنے دال کا ورڈ آ چکا ہے، دیکھیے نون ساکن کے سامنے دال اخفا کا دال آ چکا ہے، تو کیا کریں گے؟ ہم نون کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے، موندا۔ دیکھیے اچھے سے سمجھے، موندا، قا زبر قا، لام زبر لا، قالا، حا الٹا پیش ہو، قالاہو، دقالاہو، مودقالاہو۔ حمزہ نون پیش ان، سا کھڑا زبر سا، اونسا۔ دیکھیے نون کے سامنے کیا آ چکا ہے؟ حرف اخفا کا سا آ چکا ہے، تو ہم کیا کرنا ہے؟ نون کو ناک میں چھپا کر پڑھنا ہے۔ حرف اخفا کا سا آ چکا ہے تو ہم نون کو کیا کریں گے؟ ناک میں چھپا کر پڑھیں گے۔
میم نون زیر من، شین یا زبر شے، من شے، حمزہ دو زیر ان، من شے ان. دیکھیے نون کے سامنے اخوا کا شین آ چکا ہے تو ہم کیا کریں گے، ناک میں چھپا کر پڑھیں گے. نون الف زبر نا، را دو زبر رن، نارن، یہ الف کو نہیں پڑھیں گے. زال الف زبر زا، دو زبر کے سامنے کیا آ چکا ہے، حرف اخفا کا زال آ چکا ہے. زال الف زبر زا، تا زبر تا، ناروں ذاتا، فا زبر فا، لام نون زبر لن، فلوں، تا زبر تا، فلوں تا، تا زبر تا، جیم زیر جی، تجی، دال زبر دا، تجیدا، فلوں تجیدا. یا واو زبر یو، میم زبر ما، یوم، یا نون پیش یون، فا زبر فا، یون فا، خا پیش خو، ينفق، یوم ينفق. میم نون زبر من، تا، تا زبر تا، موتا، غین زبر غا، موتغا. عین نون زبر ان، ضاد یا زبر زی، آن زی، فا زیر فی، آن زیفی، آن زیفی. میم نون زبر من، سا زبر سا، موسا، خا پیش خو، لام تا زبر لت، ثقلت، موثقلت. حمزہ نون زبر آن، زال لام زبر زل، آن زل، نون الف زبر نا، آن زلنا. یا نون زبر ین، زال پیش زو، ینزو، را واو پیش رو، نون زبر نا، ینظرون، ینظرون. دیکھیے ہم پھر ایک مرتبہ رواں پڑھیں گے. ہم اخوا کے 15 حرفوں کو اچھے سے یاد کر کے ہم ہمیشہ کے لیے یاد رکھنا ہے. اوکے، آپ لوگ اچھے سے یاد کرنے کی کوشش کیجئے. چلیے شروع کرتے ہیں. ایک مرتبہ رواں. او تعمذروا کراما کاتبین، کنت ترابا یتیما فآوى، ما دخله انثى من شيء، نارا ذات فلن تجد، يوم ينفق، من طغى، عن ضيف، من ثقلت، انزلنا، ینظرون. دیکھیے قرآن مجید میں اخوا کا رول بہت بڑا ہے. آپ لوگ اچھے سے یاد کرنے کی کوشش کیجئے. میں جیسا پڑھائی ہوں ویسا آپ لوگ پڑھنے کی کوشش کیجئے. میرا پڑھانے کا طریقہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آ رہا ہوگا، میں امید کرتی ہوں. قرآن مجید کو پڑھنے کی کوشش کیجئے. جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو لائک کرنے کی کوشش کیجئے، جتنا ہو سکے اتنا اس ویڈیو کو شیئر کرنے کی کوشش کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر.